ناظرین یہاں پر آپ کو اہم خبر دیں، بھارت نے پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے پاکستان کے پانی کے خلاف ایک اور سازش تیار کر لی ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں پاکستان کے مغربی دریاؤں سندھ، جہلم اور چناب پر 47 سے زائد پن بجلی کے چھوٹے منصوبے لگانے کے منصوبے کو حتمی شکل دے دی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت نواز کٹھپتلی حکومت نے 10 اضلاع میں 47 سے زائد چھوٹے درجے کے پن بجلی کے منصوبے قائم کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ منصوبوں کی مجموعی پیداوار 76.05 میگا واٹ ہے، جو پاکستان کے مغربی دریاؤں پر تعمیر کیے جائیں گے۔ ان منصوبوں میں 38.15 میگا واٹ کے منصوبے جموں، جبکہ 37.90 میگا واٹ کے منصوبے کشمیر میں تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ پن بجلی کے ان منصوبوں کے لیے ٹینڈر کے عمل میں حصہ لینے والے 14 کانٹریکٹرز کے ٹینڈر کے کاغذات کو پری کوالیفیکیشن کے لیے منظور کر لیا گیا ہے۔ ان منصوبوں پر کام کا آغاز مئی کے پہلے ہفتے میں شروع کیا جائے گا اور بھارتی وزارت پانی اور بجلی کے زیر اہتمام جموں اور کشمیر انرجی ڈیولپمنٹ ایجنسی ان منصوبوں پر ترقیاتی کاموں کی نگرانی کرے گی۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، بھارت نے پاکستان کے خلاف آبی جارحیت کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے پاکستان کے پانی کے خلاف ایک اور سازش تیار کر لی ہے۔